السلام علیکم، جی نام پروفیسر محمد سلیم بڑی سنگھ اور میں ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ بولا میڈیکل کمپنی سافٹ ویئر کوئٹہ کار کر ہوں۔ مروج پیجام بیماری کے بارے کا میں گپ کرنا آئی نام پارکنسنس پارکنسن ڈیزیشن تھی اور یہ بیماری کے است پوری دنیا تھا میں شی بعض مریض استن تھا میں پاکستان تھا میں شی مریض بعض استن تھا اور اسی طرح کے است اول لرزک شروع بھی یک دستہ آج سے دومی دستہ لرزک شروع بھی دوارہ پادام بائیں تو مردم گردہ کے کمیں مشکل بھی گشتہ سے یہ نکند ابر میں کمائی بات سلو بھی تو یہ کیس مزے عمر بیماری مطلب چھپنجا پت بیماری علامت شروع بھی اور سر عمر ہم بہت اکنت لیکن زیادہ تر کیس کی دنیا تسن تھا مزے عمر بھی اور ابھی بیماری کے اسی کے علاج مسے شی گولی مسنت اور مردم سے تی گشت کن سے شی اور تی عام زندگی گواز تکن صرف امیشن کی اسی تشخیص باز میں ضروری ہے اچھی کہ میں ملکہ اور ہمائی علاقہ خاص پر گئے ماں جا کے صوبے تب میں مخلوق کی بیماری کو نہ بھی آکشن بلکہ کس فالجن گشت نکم مریض تو آئی نام فارغ دیں تو آئی علاج نہ کریں تو آتی کیسے بند کریں اور دومی پرچے کی چون مشکل شمار گوشت میں کی زیادہ تر مزن عمرہ شروع بھی تو اسی لا علامت چونکہ لرزہ گن دست پاک میں لرزہ شروع بھی تو آئی بلکہ عمر تقاضہ ہیں چونکہ عمر صاحب ہے کیسے اسی لرزہ گن تو آئی علاج نہ کریں یکی میں مسئلہ تم میں تو امی کے میں انہوں کے امی پارکنسنس ڈیزیز ہم میں یکی پوری دنیا تمہ منائنن پاکستان ہم منائنن تاکہ مخلوق کے بیماری بارہ ہوا علامات و علاج بارہ ہوا اور آگاہی کہنا کہ جہاں بیماری تھی چی علاج تھی چی علامات تھی بہت ضروری تھی تو اسی علاج مسن یہ کہ اگر ڈاکٹر کی برون تو کم از کم کہ مریض کے قسط آیا اگر علاج بغیر علاج قسط فوراً مدا جو بھی گشت رکھا تو معاشرہ خاطر بھی خاندان خاطر بھی مشکل ابھی آئی تو معذور زیادہ زور تک بھی شا علاج کے کم از کم ہر 10 سال کے جوان ہوا گواز نہیں تو دنیا میں درخواست کہ جن بیماری کے گبائے تمہیں چلا مشہور گین دے تو تھی نزدیکی جوان ڈاکٹر یا نیورولوجسٹ کی دماغی ماہر مشمار رابطہ پہ کریں تو علاج شروع کریں تو ہمیں موقع تک ہمیں کم شمار درخواست کہ شی صحیح شمار بیماری پو گئے تو اور آئی صحیح علاج